پاکستان اسلام دی وجہ تو، گفتار سیاست میں وطن اور ہی کچھ ہے اور ارشاد نبوت میں وطن اور ہی کچھ ہے. ہاں پہلے پاکستان، پہلے پاکستان کرن والا تو آپو بار پہ ہویا، سب سے پہلے پاکستان تو انہیں نعرہ لایا نا تو آپو بار پہ ہویا. جی سب سے پہلے پاکستان ہے تو ایتھے علاج کرا دینا بادشاہ، سب سے پہلے جو پاکستان ہے تو پھر پاکستان ایتھے علاج کرا دے، ایتھے جناب ایتھے ساری جائیداد ایتھے بنا دے، ایتھو لٹ مار کر کے تسی باہر چلے جاندے ہو، حکومت تسی ایتھے کر دیو، چودھری پونا تسی ایتھے کر دیو، ایتھے تا پاکستان نو تا اس عوام نے منیا تے اسی منیا، اسی رہندے بھی ایتھے ہاں تے کماندے بھی ایتھے ہاں، سارا کچھ تسی کھاندے ایتھے ہو، ڈنڈے تسی ایتھے چلاندے ہو، حکومت تسی ایتھے کر دیو، پلاٹ تسی ایتھے، سارا کچھ ایتھے کر کے جدوں تسی ریٹائر ہونے ہو تو جناب ایتھے رکھی جناب دھوتی تے ہو گئے. ایتھے پاکستان کوئی نہیں تہاڈی گنجائش، تسی تو پینشن لین دے ہو تے پینشن لے کے پنڈ پنڈ جاؤ، جا کے کہندے جو اتنے لاکھ بچے تعلیم تو محروم ہیں تے اپنی اکیڈمیاں کھولو، اپنے سکول کھولو، اتنے مدرسے کھولو، اتنے حافظ رکھو، اتنے قاری رکھو، اتنے علماء رکھو، جی تسی آئے جناب حضرت صاحب انہوں قرآن ویک کے پڑھاؤ، تسی انہوں تجوید پڑھاؤ، تسی انہوں حافظ بناؤ، تسی جناب انہوں میٹرک کراؤ، تسی انہوں ایم اے کراؤ. ایتھے کوئی نہیں، ہزارہ پنڈ ایسے ہیں جنہاں دے مسیتاں دیا ٹوٹیاں کوئی نہیں، جنہاں کو صفا کوئی نہیں، جنہاں دے کدی کوئی مولوی تقریر اتھے کرن کوئی نہیں گیا، اس واسطے وہ غریب لوگ ہیں، انہاں کو پیسے کوئی نہیں. ہاں جی تسی جی پیسے نستے ہو باہر تا پھر جب پہلے پاکستان ہے تو پہلے پاکستان کا کام کرو، اتھے جہالت دور کرو، اتھے امن اور سکون دیاں گلاں کرو، اتھے جناب مہنگائی نو ختم کرواؤ، اتھے تعلیم بالکل مفت پڑھاؤ، جی میں اسی مدرسے مفت پڑھا دیں. پاکستان جی دو ہی تا کاروبار ہیں، ایک زمین دا کاروبار ہے، ایک تعلیم دا کاروبار، اور تا کاروبار سارے پیچھے رہ گئے سارے. اے جناب اتنی 5000 فیس اس سکول ہے، بھائی تسی اتھے کیڑے جناب تسی جنید بغدادی تیار کر دیو، کیڑے تھے تسی مجدد الفسانی تیار کر دیو جناب، کیڑے تھے داتا علی اجمیری تیار کرنے ہو جناب، چلو انہاں دے دور دی تو کیڑے اورنگزیب عالمگیر اتھے تیار کر دیو تسی، جڑا جناب ٹوپیاں سی کے تے قرآن لکھ کے اپنی روٹیاں کماوے، ایتھے کیڑے صلاح الدین ایوبی تیار کر دیو. میں منڈے نو کہندا ہوندا، میں کہا بیت المقدس اس دن فتح ہونا ہے کہ فتح کرن والے دے گھر اپنے کفن دے پیسے بھی نہ ہون، جنا ارباں خرباں دیاں جائیداد بنائیاں انہاں کو کی پتہ ہے کہ جناب بیت المقدس ہے کیا، اس کی قدر و قیمت ہے کیا، اس کو واپس کیسے لانا ہے، او تے کرے گا صلاح الدین ایوبی جی جڑا بندہ ہوئے. ہاں جی جدوں آپ فوت ہوئے تے آپ دے گھر کفن دے پیسے بھی کوئی نہیں، صلاح الدین ایوبی لوگا چندہ کر کے کہ جناب انہوں صلاح الدین ایوبی نو دفن کیتا. تے میں جدو صلاح الدین ایوبی دی قبر تے حاضر ہویا نا ملک شام، اتھے لکھیا سی لا تحسبو ماتن شخص واحد، انہاں کہا ایتھے داخل لاؤن والے ہو سلام کرن والے ہو کدی بھی گمان نہ کرنا کہ صلاح الدین ایوبی جس دن دنیا تو گیا تے کلا بندہ مریا، بل قد عم العالمین مماتو، جس دن صلاح الدین ایوبی مریا او دن پورا عالم اسلام مر گیا. آپ دی قبر اتے گل لکھی ہوئی سی. ہاں جی گنج ہائے ہر دو عالم راہ کلید، پھر اقبال بھی اتھے بولیا کہنے لگا گنج ہائے ہر دو عالم راہ کلید، تیغ ایوبی و نگاہ با یزید. اقبال کہنا ہے اس جہان دے خزانے دیاں چابیاں نہیں، دوویں جہان دے خزانے دیاں چابیاں مسلمانوں دے ہتھاں چاہ سکدیاں. میں کہا اقبال کیویں، کہنے لگا صلاح الدین ایوبی والی تلوار ہوئے تے با یزید بستامی والی نگاہ ہو. بات اتنی ہے بس، اے بیت المقدس بھی ادھوں فتح ہونا ہے جدوں صلاح الدین ایوبی آنا، جدن صلاح الدین ایوبی آنا، جدوں حضور دے بارے گل اتنی ہو جائے پورا کفر حضور دیاں فلماں بناوے تے حضور دے بارے بک بک کرے تے کانو تے جوں وی نہ رینگے تے ایویں ساڈے بارے اے مولانا صاحب بڑیاں ڈاڑیاں گلاں کرنے، توں دسنا کی گلاں کریے. اتنی گل کیتی جدوں مصر تو قافلہ شام آ رہا صلاح الدین ایوبی دے، تو حاجیاں دا قافلہ سی انہاں تے برنوس آ گیا، انہاں دا جنرل انہاں خفیہ جناب بیٹھے ہوئے سن سارے، انہیں راتی مسلمانوں تے حملہ کر دیتا. حاجیاں دا قافلہ سی، حاجیاں کول تے تلواراں نہیں ہوندیاں، او بڑبڑا اٹھے تے جدوں کوئی ادھر نسیا کوئی ادھر نسیا، انہاں کسی نوں ذبح کیتا، کسی نوں برچیاں ماریاں، کسی نوں تیر مارے، کسی نوں تلواراں ماریاں، انہاں شور مچ گیا تے او کہن لگا اے نا محمد حکم ادو ینصرکم، برنوس کہن لگا بلاؤ محمد نوں، کتھے تہاڈی مدد، بلاؤ اپنے نبی نو، کہندے جو ساڈے نبی مددگار، بلاؤ محمد نو. اے گل جدوں چلی صلاح الدین ایوبی کول پہنچ گئی اے، پھر تاں بیت المقدس فتح ہوندے. ہاں جی تاں پھر گھر وچ کفن دے پیسے بھی نہیں ہوندے. ہاں جی تے صلاح الدین ایوبی آخری واری روندے ہوندے سن، یا اللہ دو گلاں دا مینوں بڑا دکھ ہے دنیا تو جاندے ہویا، یا اللہ تو مینوں ٹائم ہی نہ دتا اتنا کہ میں تیرا گھر ویکھدا تے تیرے نبی دا گھر ویکھدا،
ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹਨਾ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਵੇਚਦੇ ਤੇ ਕਾਬੇ ਦੀ ਬੰਦਾ ਛੱਤ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹ ਜਾਏ, ਮੈਰਾਥਨ ਰੇਸ ਕਰਾਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਜੀ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਉੱਤੇ ਉਹ ਚੜ੍ਹਿਆ, ਮੈਰਾਥਨ ਰੇਸ ਕਰਾਵੇ ਤੇ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਉੱਤੇ ਵੀ ਚੜ੍ਹ ਜਾਏ ਤੇ ਫਾਇਦਾ? ਤੂੰ ਤਾਂ ਛੱਤ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹਿਆ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਕਾਬੇ ਦੀ ਚਾਬੀ ਸੀ ਅਬੂ ਜਾਲ, ਤੇ ਕਾਬੇ ਦਾ ਮੁਤਵੱਲੀ ਸੀ ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੰਮਿਆਂ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਮਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਬਦਰ 'ਚ, ਮਰਵਾਇਆ ਨਹੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਮਰਵਾ। ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜੀ ਕਾਬੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆ ਹੋਏ ਕੋਈ ਜਾਵੇ ਤੇ ਕਾਬੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਹੋਵੇ? ਗੱਲ ਤਾਂ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਨਾਲ ਵਫਾਦਾਰੀ ਦੀ ਹੈ ਸਿਰਫ। ਹਾਂਜੀ ਜੀ, ਚਾਬੀ ਲਾਈ ਤੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਾਹਿਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚਾਬੀਆਂ ਹਨ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਏ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਜੋ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਅਸਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਜਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਚਾਬੀ ਤਾਂ ਖੋਲ ਹੀ ਦੇਣੀ। ਹਾਂਜੀ, ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੇ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਅਨਵਰ ਦਾ ਆਪਣਾ ਮਿਜ਼ਾਰ ਮੁਬਾਰਕ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਬੰਦ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਹਾਂ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ। ਨੂਰਉਦੀਨ ਜ਼ੰਗੀ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਤੱਕ ਸੀਸਾ ਪਿਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਤਾਂਬਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਵਾ ਪਾਣੀ ਬਾਈ ਪਾਣੀ ਤੱਕ ਉਹਨੇ ਜਨਾਬ ਉਹ ਗੁੰਬਦ ਸ਼ਰੀਫ ਤੱਕ ਉਹਨੇ ਦੀਵਾਰ ਚਾਰੋਂ ਤਰਫ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਬਾਈ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਬੜੇ ਬੜੇ ਹੁੰਡੇ ਆਉਣੇ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਚਾਬੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਅੰਦਰ ਚਲਾ ਜਾਣਾ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਤੂੰ ਆਇਆ ਨਾ ਦਰ ਤੇ, ਕਿਉਂ ਬਦ ਨਸੀਬਾ, ਇਹਨਾਂ ਗੁੰਡਿਆਂ ਕੋਲ ਤਾਂ ਚਾਬੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਬਾਹਰ ਹੀ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹਾ ਗੇਰੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਖੜੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹੁੰਦੇ। ਹਾਂਜੀ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਦਲੀਲ ਉਹ ਜੀ ਫਲਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਹੋ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ, ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਆਈਨਾ ਵੇਖਾਂਦੇ। ਇਹ ਦੀਨ ਮੁਸਤਫਾ ਯਾਰ, ਇਹ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੀਨ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜਾ ਦੀਨ ਹੈ। مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب پر علامہ خادم حسین رضوی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔